السلام علیکم، میرا نام حمزہ اکبر اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ سو ویلکم کرتے ہیں آپ کو آج کے ایک نئے ولوگ میں۔ دوپہر کے 3 بج گئے اور ہم جا رہے ہیں تحفہ آثار قدیمہ دیکھنے۔ میں شیدا حسن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ابھی ہم نکل چکے ہیں۔ تو ابھی موٹر سائیکل پنچر ہوا ہے اور وہ لے جا رہے ہیں پنچر والی دکان پہ، اور میں اور شہزاد جا رہے ہیں اب پیدل۔ تو کیسے لگ رہا ہے؟ الحمدللہ بہت جائیں گے تو پتہ چلے گا۔ تقریباً 15-20 منٹ سے ہم پیدل آ ہی رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا رزلٹ کا۔ اور بائک میں پیٹرول بھی ختم ہو گئے، یہ ہم نے لے لیا ہے 200 روپے کا پیٹرول، اور ابھی جا رہے ہیں پیدل پیدل اتنی دھوپ میں۔ پورا 3 کلومیٹر لارا ذرا مندی 3 کلومیٹر لارا ذرا مندی پیادہ بھی بارا بولے گئے پنچے نرکول کو تاسو کراس کو مولا پیادہ پیادہ دیکھنا یہاں پر ہم لے رہے ہیں کچھ کول ڈرنکس وغیرہ۔ تو ابھی ہم اوپر چل رہے ہیں تھوڑا تھوڑا۔ پیدل اوپر آ رہے ہیں، شہزاد تک گئے ہیں، وہ دیکھو پیچھے پیچھے آ رہے ہیں۔ جب سونا کرنا مکین یار یہ ہے جی تب کے سارے قدیمہ۔ ہم چڑھ گئے ہیں اوپر سیدھے اوپر سے سیڑھی میں کراس ٹوڑی۔ واہ واہ ہائے ہائے سور بکنی سے ہو پکے لے امیلیدا لارے پڑے تھا اور فتح شیزاد
شاباش ادارا يلا سي فيو ديكو جرينري جرينري هي جگہ تھوڑا اچھا ہے یہاں پر چاؤں ہے اپنی دیکھ طيب يا مونجرا وليا تستسي اب تھوڑا دھوپ کم ہو گیا ہے تو اچھا لگتا ہے موبايل باسورد انا اشتغل في موبايل باسورد انا اشتغل اوكي موبائل کا پاس ورڈ بھول گیا تھا میں نہیں لگ رہا تھا لیکن اب یاد آ گیا اور لگ گیا پاس ورڈ کھل گیا یہ ایک ٹینشن ہو رہی تھی نا تقریبا 1.5 گھنٹہ یہاں پر ہم نے گزارا ہم چلتے ہیں واپس اپنے گھر چلو چلیں اللہ حافظ